وزیراعلی عثمان بزدار نے پنجاب روزگار سکیم کا افتتاح کر دیا. عثمان بزدار کہتے ہیں کہ چھوٹے اور درمیانے کاروبار کے لیے آسان شرائط پر قرضے دیے جائیں گے. سکیم کے تحت 1,00,000 سے 1,00,000 روپے تک قرض فراہم کیا جائے گا, جبکہ خواتین کو کم شرح سود پر قرضے دیے جائیں گے. سکیم کا مقصد نوجوانوں کو ترجیحی بنیادوں پر روزگار فراہم کرنا ہے. روزگار سکیم کے ذریعے لاکھوں نوجوان نہ صرف معاشی طور پر خود مختار ہوں گے بلکہ دوسروں کو بھی روزگار فراہم کرنے کے قابل ہو جائیں گے. وزیر اعظم پاکستان کے نوجوان روزگار ویژن کے تحت روزگار سکیم کے اجرا کا مقصد پڑھے لکھے اور ہنرمند نوجوانوں کو ترجیحی بنیادوں پر قرضے کی سہولت فراہم کرنا ہے. نوجوان ہی نہیں بلکہ ہماری چھوٹی اور درمیانی درجے کے صنعتوں کے مالکان کو بھی کاروبار فروغ دے سکیں گے. اور اس سے بڑھ کر یہ کہ کرونا وائرس کے دوران معاشی طور پر مشکلات کا سامنا کرنے والے تاجر اور کاروباری حضرات اپنے بزنس کو بحال کر سکیں گے.